يا رسول الله يا حبيب الله کہ نظر ایک چمن سے دو چار ہے نہ چمن چمن بھی نثار ہے نظر ایک چمن سے دو چار ہے اللہ اللہ کلام کلام حضرت ہے آپ سمجھیں نہ سمجھیں لیکن برکتن کبھی کبھی سبحان اللہ کیا دیا کریں کہہ دیں سبحان اللہ کہ نظر چمن سے دو چار نظر چمن سے دو چار نہ چمن چمن بھی نثار جس شعر کے لیے میں نے اس کلام کو پڑھا ہے ملاحظہ فرمائے محبتوں سے کہہ دیجئے سبحان اللہ کہ گنہ رضا کا حساب کیا وہ اگرچہ رضا کے گناہوں کا حساب کیسا شیر ملاحظہ فرمائے کہ گناہ رضا کا حساب کیا گناہ رضا کا حساب کیا وہ اگر محبتوں سے کہہ دے سبحان اللہ کہ وہ رضا کی مرزا کی مار ہے وہ رضا
شیر کو غار کہا جاتا ہے کہ وہ رضا کے نیزے کی مار ہے دل کون سے خدا جدا نہ کرے دل کون سے خدا جدا نہ کرے کہ دل کو کہ یہ وہی ہے کہ بخش دیتے کہ اس میں روزہ کا سجدہ ہو کے توا کہ اس میں روزہ کا سجدہ ہو کے توا ہوش میں جو نہ ہو
حضور کی بارگاہ میں دیوانہ پہنچا ہے عاشق رسول پہنچا ہے اب اس کو کیا سمجھ میں آئے گا کہ ہم طواف کر رہے ہیں کہ سجدہ کر رہے ہیں تو اعلیٰ حضرت نے کہا کہ جو دیوانہ اس پہ یہ فتویٰ صادر نہیں ہونے والا کہ ہوش میں جو نہ ہو وہ کیا کرے کہ دل کہاں لے چلا حرم سے مجھے دل کہاں لے چلا حرم سے مجھے سب طبیبوں نے دے دیا جواب طبیب کہتے ہیں ڈاکٹر کو کہ سب طبیبوں نے دے دیا اگر آپ کی محبتیں زندہ ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ یہ شعر بھی آپ کی پہنچا دوں سنا دوں تو محبتوں سے کہہ دیجئے سبحان اللہ کہ حشر میں ہم بھی سیر دیکھیں گے حشر میں ہم بھی سیر دیکھیں گے ملاحظہ فرمائے محبتوں سے کہہ دیجئے سبحان اللہ کہ لے رہا سب چلے مدینے کو لے رہا سب چلے مدینے کو لے رہا
خدا نہ کرے میں نہ جاؤں ارے خدا نہ کرے